السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ سب کیسے ہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور جہاں بھی رکھے خوش رکھے۔ تو آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ جیسے کہ آپ نے تھم نیل دیکھ لیا ہوگا کہ نیا کام کس دن شروع کیا جائے، تو نیا کام بدھ کے دن شروع کیا جائے، اور خاص کر علمی کام جو ہے وہ بدھ کے دن شروع کیا جائے، کیونکہ علماء کرام اپنا جو علمی کام تھا وہ بدھ کے دن شروع کیا کرتے تھے۔ حدیث مبارکہ ہے کہ کوئی ایسا عمل نہیں کہ جو بدھ کے دن شروع کیا جائے اور وہ کام پایہ تکمیل تک نہ پہنچا ہو، یعنی کہ وہ کام ہو ہی نہیں سکتا کہ جو کام بدھ کے دن شروع کیا جائے وہ پایہ تکمیل تک نہ پہنچا ہو، یعنی کہ جو بھی کام آپ بدھ والے دن کرتے ہیں تو وہ انشاءاللہ عزوجل وہ پورا ہوگا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہر وہ اچھا کام، ہر وہ نیک کام جو ہے وہ بدھ والے دن کریں تاکہ وہ پایہ تکمیل تک پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ